अस्सलाम वालेकुम क्लास 9। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। जी क्लास, आज हमने मौलवी अब्दुल हक का तारुफ जो है वो हमने पढ़ना है। सफ़ा नंबर है आपके पास 37। पिछले लेक्चर में हमने अपनी गज़ल जो है वो कंप्लीट की थी। आज हम मौलवी अब्दुल हक का तारुफ जो है वो पढ़ेंगे सफ़ा नंबर 37 पे। पहले मैं आपको इसके अहम नकात जो हैं वो समझा देती हूँ। पहले हम देखेंगे, उसके बाद हम इसकी रीडिंग करेंगे। सबसे पहले मौलवी अब्दुल हक जो हैं वो कौन थे? तो मौलवी अब्दुल हक जो हैं वो उर्दू के मुफक्किर, माहिर लिसानियात और एक जो है वो अदीब थे। मौलवी अब्दुल हक जो हैं वो उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो उर्दू अदब के लिए जो है वो वक्फ़ कर दी, यानी कि उर्दू की खिदमत में इन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो वक्फ़ कर दी। सबसे पहले आपको MCQs आ जाता है कि इनकी पैदाइश जो है वो कब हुई और इनकी वफ़ात कब हुई। आपके पास 2 MCQs आ जाते हैं और इनका लक़ब क्या था? बाबाए उर्दू। ठीक है, तो क्लास ये 3 आपके पास MCQs आ जाते हैं कि 1870 में इनकी पैदाइश हुई थी और 1961 में इनकी जो है वो वफ़ात हुई थी। लक़ब इनका बाबाए उर्दू है। वो क्यों है, क्यों इनको बाबाए उर्दू का लक़ब दिया गया? क्योंकि इन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो उर्दू अदब के लिए जो है उर्दू के लिए जो है वो वक्फ़ कर दी थी, इसीलिए इनको बाबाए उर्दू का जो है वो लक़ब दिया गया। आपके पास 3 MCQs ही आ जाते हैं। अपनी किताब सफ़ा नंबर 37 के ऊपर आप ये अंडरलाइन करेंगे। आगे आ जाता है जी इनकी तालीम और इब्तदाई ज़िंदगी। तो इन्होंने अपनी जो इब्तदाई तालीम थी वो इन्होंने अपने घर से हासिल की थी। इन्होंने अपने घर में ही जो है वो इब्तदाई तालीम हासिल की। उसके बाद जो है आला तालीम के लिए अलीगढ़ चले गए। अलीगढ़ कॉलेज से इन्होंने आला तालीम हासिल की। वहाँ पे इन्होंने बहुत बड़े बड़े उस्ताद से जो है वो इल्म हासिल किया था। वहाँ पे सर सैयद अहमद ख़ान, मौलाना अल्ताफ़ सैनहाली, मौलाना शिबली नुमानी, ठीक है, तो ये सारे जो हैं वहाँ पे मौजूद थे, जो जिनसे ये साहबे जो है वो इल्म हुए थे, जिनसे जो है इन्होंने काफ़ी जो अरसा है इनके साथ जो गुजारा और इनसे बहुत कुछ जो है इन्होंने सीखा। जी, इन्होंने जो है वो अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की। उसके बाद जो है इन्होंने बड़े बड़े उस्ताद की रहनुमाई में जो है वो काफ़ी अरसा गुजारा और औरंगाबाद में इन्होंने तालीम के शोबे से जो है वो काफ़ी अरसे तक ये वाबस्ता रहे, वहाँ पे प्रोफेसर रहे। उसके बाद जो है मुख्तलिफ इदारों में इन्होंने जो है वो काम किया। पहले ये एक हैदराबाद में एक स्कूल में जो है मुलाजमत की। इसके बाद जो है इन्होंने काफ़ी अरसा जो है ये उस्मानिया कॉलेज औरंगाबाद में प्रिंसिपल रहे और 1930 तक वहाँ पर जो है इन्होंने बतौर प्रिंसिपल जो है वो खिदमात सर अंजाम दी। इसके बाद अगर हम बात करें पाकिस्तान के बाद जो है इनकी खिदमात की, तो पाकिस्तान बनने के बाद जो है जब ये कराची आए तो वहाँ पे भी इन्होंने उर्दू अदब की बहुत सारी जो है वो खिदमात की। उर्दू जो है उसको कौमी ज़ुबान बनाने में अहम किरदार इन्होंने अदा किया। इन्होंने अंजुमन तरक्की उर्दू जो है उसमें इन्होंने अहम किरदार अदा किया और इसका दफ्तर जो है इन्होंने कराची जो है वो मुंतकल जो है वो कर लिया था। अंजुमन तरक्की उर्दू जो है ये एक तंजीम थी जो चलाई गई थी। ये तंजीम जो है अंजुमन तरक्की उर्दू, ये उर्दू ज़ुबान के फ़रोग़ के लिए जो है वो बनाई थी, ताकि जो है वो उर्दू ज़ुबान को जो है वो फ़रोग़ हासिल और तरक्की जो है वो मिल सके। तो इन्होंने जो है बतौर सेक्रेटरी जो है वो अहम जो है वो किरदार अदा किया इसमें और उर्दू ज़ुबान को जो है वो तरक्की की राहों पर गामज़न किया। इन्होंने वही जो अंजुमन तरक्की उर्दू थी जो वहाँ पे इन्होंने क़याम की थी बरसगीर में, वो इन्होंने क़याम पाकिस्तान के बाद कराची में वही इन्होंने खिदमात जो हैं वो सर अंजाम दी। इसके बाद इन्होंने बहुत सारी किताबें भी लिखी। उर्दू अदब की बहुत सारी जो हैं सरमाया मौजूद है हमारे पास। बहुत सारे रिसाले जो हैं वो जारी किए। इसके अलावा इनका मशहूर रिसाला जो है वो कौमी ज़ुबान, ये आपको MCQs जो है वो पूछा जाता है कि कौन सा रिसाला मौलवी अब्दुल हक ने जो है वो
جاری کیا تھا۔ تو قومی زبان یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ آپ کے پاس MCQs ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اس کی اہم خصوصیات جو ہیں مولوی عبدالحق کی شخصیت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ان کی جو ہے وہ محنتی تھے، مخلص تھے اپنے کام کے ساتھ، اور زبان سے محبت کرنے والے اور سادہ اور نیک دل انسان تھے۔ تو یہ ان کی اپنی جو ہے وہ شخصیت کی خصوصیات ہیں۔ اگر ہم ان کی تصانیف کی بات کریں تو ان کی سب سے جو اہم تصنیف ہے چند ہم اثر جو ہے ان کی تصنیف ہے، جس میں انہوں نے تقریباً جو ہے وہ 24 ہم اثروں کے جو ہیں وہ خاکے انہوں نے لکھے۔ اب ہمارے پاس ایک خاکہ جو ہے نامدیو مالی، یہ بھی وہیں سے جو ہے وہ لیا گیا ہے، اس کو جو ہے وہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ نامدیو مالی کو یہ ایک خاکہ ہے۔ اب آپ نے ان میں سے جو 7-8 MCQs ہیں آپ کے، وہ آپ نے یاد رکھنے ہیں کہ ان کی پیدائش، وفات، ان کا لقب، اور جو ہے یہاں پہ انجمن ترقی اردو ادبی خدمات میں ان کا اپنے قومی زبان، ان کا رسالہ، یہ اہم MCQs ہے جو آپ کو بار بار جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ چلیں اب ہم کلاس ایک دفعہ اس کی ریڈنگ کر لیتے ہیں۔ پیج نمبر ہے آپ کے پاس 37 اوپن کریں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں مولوی عبدالحق، آپ کو سامنے ڈیٹ نظر آ رہی ہے، اس کو انڈر لائن کریں اور اوپر MCQs لکھیں کہ 1800 جو ہے وہ 70 میں یہ پیدا ہوئے تھے۔ یہ آپ کا MCQs ہے جو آپ کو بار بار جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے۔ مولوی عبدالحق ضلع میرٹھ UP انڈیا کے ایک گاؤں ہپوڑ میں پیدا ہوئے تھے۔ یہ بھی آپ کا ایک MCQs ہے کہ کہاں پیدا ہوئے تھے، تو میرٹھ UP، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، انڈر لائن کریں اس کو۔ ابتدائی تعلیم گھر پر حاصل کرنے کے بعد اسکول اور کالج کی تعلیم علی گڑھ میں ہوئی، جہاں سر سید احمد خان، مولانا حالی، مولانا شبلی نعمانی، پروفیسر تھامس آرنڈ اور نواب محسن الملک جیسے صاحبان علم جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اب آپ نے ان سب کا نام سنا ہوا ہے۔ نواب محسن الملک جو ہیں وہ بھی سیاسی اور ادبی لحاظ سے جو ہے بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ استفادے کا موقع ملا، یعنی کہ ان کی جو ہے وہ صحبت میں انہوں نے کافی عرصہ جو ہے وہ علم و فضل جو ہے وہ حاصل کیا۔ ملازمت کا آغاز حیدرآباد دکن میں ایک اسکول سے کیا۔ بعد ازاں صدر محتمم تعلیمات تعینات ہو کر اورنگ آباد منتقل ہو گئے، مگر کچھ ہی عرصے بعد یہ ملازمت ترک کر دی اور عثمانیہ کالج اورنگ آباد کے پرنسپل بن گئے، یعنی کہ وہ ملازمت انہوں نے چھوڑ دی اور عثمانیہ کالج جو ہے وہاں کے پرنسپل کے طور پر جو ہے وہاں پہ خدمات سر انجام دی۔ 1930 میں اس عہدے سے سبکدوش ہو گئے، یعنی کہ 1930 میں جو ہے وہاں سے بھی ریٹائر ہو گئے، چھوڑ دیا۔ مولوی عبدالحق 1912 میں انجمن ترقی اردو کے سیکرٹری منتخب ہوئے۔ انہوں نے اس انجمن کو ایک فعال علمی ادارہ بنا دیا۔ وہ 1935 تک حیدرآباد دکن اور 1936 سے لے کر 1947 تک دلی میں اسی حیثیت سے فائز رہے، یعنی کہ انجمن ترقی اردو کے سیکرٹری کی حیثیت سے۔ قیام پاکستان کے بعد 1949 میں انجمن ترقی اردو کا دفتر لے کر کراچی آ گئے۔ جب پاکستان بن گیا تو یہ وہاں سے جو ہے وہ اپنا دفتر جو ہے انہوں نے کراچی میں منتقل کر لیا پاکستان میں۔ مولوی عبدالحق کی تمام زندگی خدمت و اثار اور عزم و استقلال کی داستان ہے۔ انہوں نے اپنی ساری عمر اردو زبان کی خدمت میں اور اس کی ترقی و بقا کے لیے طرح طرح کی لڑائیاں لڑنے میں بسر کی۔ کہا کرتے تھے، میرا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، سونا جاگنا، کھانا پینا اور پڑھنا لکھنا، دوستی، تعلق، روپیہ پیسہ، سب کچھ اردو کے لیے محقق ہے۔ اسی لیے انہوں نے اردو کے اہتمام میں کراچی میں اردو آرٹس کالج، اردو سائنس کالج، اردو کامرس کالج اور اردو یونیورسٹی کے قیام کو عملی جامہ پہنایا، یعنی کہ انہوں نے اردو زبان کے فروغ کے لیے انہوں نے اتنے سارے جو ہیں وہ کالجز کا جو ہے وہ قیام جو ہے وہ اس کو ممکن بنایا۔ اور اردو کے دو رسالے اردو قومی زبان، یہ آپ کے پاس MCQs ہے کہ یہ قومی زبان رسالہ جو ہے وہ کس نے جو ہے وہ جاری کیا تھا، تو یہ مولوی عبدالحق آپ جو ہے وہ یاد رکھیں گے، جو آج بھی اردو زبان و ادب کی خدمت کر رہے ہیں۔ مولوی عبدالحق کی ان گنت تصانیف ہیں، ان کی تحریر میں بے ساختگی اور ستھرا پن ہے، اور وہ جگہ جگہ بڑی خوبصورتی سے جو ہے وہ ہندی کے کومل لفظوں کا استعمال بھی کرتے ہیں، اور ان کی تحریر
بول چال کی زبان نظر آتی ہے۔ اب یہاں پہ جو ہے ان کی تحریر کی خصوصیات ہیں، بے ساختگی اور ستھرا پن جو ہے وہ ان کی تحریروں میں پایا جاتا ہے۔ چند ہم اثر جو ہے ان کی تصنیف ہے، جس میں انہوں نے جو ہے وہ کتنے جو ہے 24 ہم اثروں کی جو ہے وہ خاکے لکھے ہیں۔ ایک خاکہ جو ہے وہ ہماری درسی کتاب جو ہے اس میں شامل کیا گیا ہے ہمارے نصاب میں، جس کا عنوان ہے نام دیو مالی۔ جیسا کہ خاکے کے نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ ایسے مالی کا خاکہ ہے جس کا اوڑھنا بچھونا اسی کے پودے تھے۔ ٹھیک ہے کلاس، اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں سے آپ نے جو میں نے انڈر لائن کیا ہے آپ انڈر لائن کریں گے اور اس کو آپ یاد کریں گے اچھی طرح سے۔ جو پوائنٹس آپ کو بورڈ پر بتائے گئے ہیں وہ آپ اچھی طرح سے جو ہے ان کو ذہن نشین کریے گا۔ اوکے کلاس، انشاءاللہ کل ہم نام دیو مالی کی جو ہے وہ پڑھائی کریں گے، ساتھ میں جو ہے اس کی تشریح کریں گے تاکہ آپ کو جو ہے اس کی اچھی طرح سے سمجھ آ جائے۔ ڈائری آپ کی ہے مولوی عبدالحق کا تعارف جو ہے وہ یاد کریں، آپ دیکھیں اور اس کو انڈر لائن کریں اور اچھے طریقے سے جو ہے آپ نے یہ یاد کرنا ہے۔